ایم کیوم رہنماؤں کے بیانات پر رد عمل، کہا آپ کے منہ سے تنقید اچھی نہیں لگتی. آپ دونوں جماعتیں اس شہر کے انفراسٹرکچر کی تباہی کے ذمہ دار ہیں. مرحوم نعمت اللہ خان صاحب کمرشلائزیشن کے نام پہ جہاں ایک مکان بننا تھا وہاں 1000 فلیٹ بنا کے چلے گئے، دوسرے شہر کو چائنا کٹنگ کا تحفہ دے کے گئے. جہاں واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹس لگنے تھے، جہاں پارک بننے تھے، گٹر لائنوں کے اوپر دکانیں لوٹ کر کے چلے گئے. جو بہتری آئی ہے پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت لائی ہے. شہر میں بارش ہوتی ہے تو وہ جو جیالا میئر ہے وہ سڑکوں پہ نظر آتا ہے. جماعت اسلامی خاص طور پہ کراچی کی ترقی کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. آپ کے منہ سے یہ تنقید اچھی نہیں لگتی. واپس آئیں گے.